الرحمن الرحيم. معزز حاضرين، واجب التكريم، علماء الكلام، بزرگان دین، معززین علاقہ، نوجوانوں، بچوں اور انتہائی محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے عزیز کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ خالد بن ولید میں آج تکمیل بخاری شریف کی خوشی کے موقع پر دستار فضیلت کے اس بابرکت پروگرام میں اپنی حاضری کو اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں اور انتہائی شکر گزار ہوں جامعہ کے تمام احباب کا. اللہ کریم اس ادارہ کو دن دگنی رات چوگنی ترقیات سے مالا مال فرمائے اور اس کا فیض میں نے پوری دنیا میں دیکھا ہے جا. اللہ کریم اس کے فیض کو مزید عام عطا فرمائے. آغاز کرتا ہوں چند ایک مجھے احکامات ہیں کلام کے حوالہ سے، انہی کی تعمیل کرتا ہوں. سب سے پہلے ایک حمد باری تعالی آغاز کرتے ہیں. ملاحظہ فرمائیے اور محبتوں سے نوازیے. مشہور زمانہ حمد، آئیے مل کے اللہ کو یاد کرتے ہیں. جامعہ خالد بن ولید کی خوبصورت جامعہ مسجد میں بیٹھ کے اللہ کے بندے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، محبت سے کہہ دے سبحان اللہ. ملاحظہ فرمائیے، شاعر لکھتا ہے کہ نہ تیرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا کوئی اور ہے. اللہ ہم سب کا ایک، آئیے مل کے نام لیتے اپنے پالنہار کا، اپنے حقیقی معبود کا. مل کے پڑھیے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا. اتنی بلند آواز سے پڑھے تھے جامعہ کے در و دیوار، جہاں گونجتے قال اللہ قال رسول کی صدائیں، اس میں گونجتی ہے 24 گھنٹے. آئیے مل کے پھر پڑھتے ہیں نہ تیرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا کوئی اور ہے. نہ تیرا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا کوئی اور ہے. نہ میرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا کوئی اور ہے. خدا کوئی اور ہے، راستے ہیں جدا جدا، یہ جو راستے ہیں جدا جدا، یہ معاملہ کوئی اور ہے. مل کے پڑے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے، نہ میرا خدا. اور تقیدے کی بات ملاحظہ فرمائیے، میں کسی سے کچھ نہیں کوئی اور ہے، میں کسی سے
آر ہے آشنا ہے بہت بغیر کرنا آشنا کوئی آر ہے مل کے پڑے لگا خدا کوئی آر ہے نہ ملا خدا کوئی آر ہے جو راستے ہے جدا جدا یہ معاملہ کوئی آر ہے اور جامع خارج ملیم کے روزوں شیر ملیزہ فرمائیے تمام عمر گناہوں میں گزری تمام اللہ کی نعمتیں کھا کر دان چھوٹ گئے تمام عمر گناہوں میں گزری لیکن جب احساس ہوا کہ ہم غلطی پہ جب وہ لوگ نیکی کی طرف آ جائیں تو انہیں ایسے مت دیکھیں کہ وہ شرمندہ ہو جائیں ان کی حوصلہ افزائی کیجیے انہیں خراج تحسین پیش کیجیے کہ وہ پلٹ آئے نیکی کی طرف تو شاعر کہتا ہے کہ ایسے لوگوں کو ایسے مت دیکھیں کہ وہ شرمسار ہو جائے ملاحظہ فرمائیے یہ جو میں خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور ہے راستے یہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور ہے مل کے پڑے نہ تیرا خدا کوئی آر ہے نہ ملا خدا کوئی آر ہے جو راستے ہے جدا جدا یہ معاملہ کوئی آر ہے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں پہل حبیب کرے کوئی تو صدا نہ کرے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد ترتیب سے چلتے ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور ہدیہ انعام ہدیہ درود و سلام مشہور زمانہ اشعار پیش کرتا ہوں لطف کیجیے ایمان کی تازگی کا آئیے آقا السلام بھیجتے ہیں شاعر لکھتا ہے السلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر جس نے بادشاہی میں
فقیری محبت سے کہہ دینا سبحان جامعہ خالد کی دلیل کے دوست آپ اس سے بہتر جانتے ہیں اللہ تعالی مخلوق کے کسی عمل میں شریک نہیں لیکن ایک عمل ایسا ہے جس میں اللہ بھی ہمارے ساتھ شریک ہے کون سا عمل ہے وہ آقا پہ درود و سلام پڑھنا شرمائیے نہیں محبت سے کہہ دے سبحان اللہ سلام و سلام کہ جس نے سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں سلام اس پر کہ جس کی گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر سلام و سفر سلام و سفر جو قدرت کے لیے راتوں کو روتا تھا سلام و سفر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا اور آگے سنیے سلام تب آپ میرے ساتھ شریک ہو جائیں بڑے انشاءاللہ اللہ جزائے خیر دے آئیے بھی کہ سلام پڑھتے ہیں ترتیب کے ساتھ پڑھوں گا ملاحظہ فرمائیے توجہ میری جانب ہمارے آقا وجہ تخلیق کے کائنات ہے مولا ریاض صاحب میں نگاہ پڑھیں گے سبحان اللہ دین بیٹھتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے آقا جب تشریف لائے اس وقت کی منظر کشی مولا نماز آج یوں کرتے ہیں سنیے بڑی ترتیب کے ساتھ پڑھوں گا دیکھتے ہیں کہ جن کی آمد بے پاد پہاڑی چلی گلشنوں میں چٹکنے لگی حد کر لی شور برپا Oh,
حق پرس Guru Dur
دشمن صدیق دے نو ٹٹ ٹٹ کے مر نہ پاسے مندری کے باغ نہ بے
سنتے ہیں خالق کو میں اٹھے مان اللہ کیسا منظرنامہ ہوگا کہ جی دلے سنتے ہیں خالق کو میں اٹھے سے محبوب دے حقوں جو بوسر سڑا پتے سے محبوب دے حقوں جو بوسر سڑا پتے سے شیر پیش کر کے حضرت جاؤں گا لکھتے ہیں کہ تسبیح Thank you.
معاف فرمائے مبارکات پیش کرتا ہوں دین عزیز طلباء کو جامعہ کے اساتذہ کو منتظمین کو اہل علاقہ کو یقین مانیے کہ ادارہ علاقہ والوں کے لیے رحمت ہے اللہ اسے قیامت کی صبح تک آباد رکھے یا زندہ صحبت باقی السلام